हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। जैसा कि आपने देखा था फर्स्ट इनिंग्स में ऑफिस इलेवन ने 150 किया था और 151 का टारगेट दिया था। नाउ इट्स आवर टर्न टू बैट। कैन वी चेज दिस टोटल और नॉट? फॉर दिस आपको वी लॉग एंड तक देखना पड़ेगा, और अगर पेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए आने वाले वी लॉग की आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिले। तो सिर्फ पहले बॉल पे नबील का कैच छोड़ते हुए एक बॉल पे एक स्कोर आया, दूसरी बॉल के लिए बॉलर तैयार। अच्छी क्या होता है, गुड बॉल, अच्छा पेसी बॉल और कैच आउट। बॉलर भागे, वाइड बॉल, तीसरा बॉल रीबॉल करने के लिए बॉलर आए और फिर एक और वाइड होगी। बॉलर तीसरा लीगल बॉल करने की तीसरी ट्राई लेते हुए और एक और वाइड। बॉलर अगेन आए और अच्छा बॉल, लेकिन नबील का वेल टाइम सिक्स आउट ऑफ द ग्राउंड। चांस मिला था लेकिन उन्होंने अच्छा कैपिटलाइज किया लास्ट बॉल। देखते हैं इस बॉल में क्या होता है, और एक अच्छी ट्राई कैच करने की बट सिंगल। साथ भाई के आउट होने के बाद नए बैट्समैन आए अनीस साहब, जो कि अब अपनी पहली बॉल फेस करेंगे। बॉलर ने बॉल करवाई, अनीस भाई ने खेलने की कोशिश की और तेज बॉल भी, पेस और अच्छी कैरी हो रही है बॉल, अच्छी ओवर का लास्ट बॉल है यकीनन, और डॉट बॉल। नए बॉलर आरिफ आते हुए एक ओवर में 11 स्कोर है, दूसरे ओवर का पहले बॉल के लिए आए, बॉल की और नबील ने बहुत ही खूबसूरत सिक्स आउट ऑफ द ग्राउंड, जबरदस्त। सेकंड बॉल के लिए आरिफ ने बॉल की और स्लो बॉल था, नबील ने अच्छा कैपिटलाइज किया और ये भी आउट ऑफ द ग्राउंड, सिक्स रन्स। नेक्स्ट बॉल आरिफ कराएंगे, नबील अच्छा खेल रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत शॉट, ब्यूटीफुल सिक्स, जबरदस्त। तीन छक्के नबील करा चुके हैं तीन बॉलों पे। इस टाइम 11 स्कोर से ओवर शुरू हुआ था और 29 स्कोर हो चुका है। चौथा बॉल आरिफ करते हुए क्या नबील को सेव कर सके, नबील ने एक अच्छा बॉल रीड किया था बट मिस हिट, क्या कैच होगा, नहीं ड्रॉप। और इस तरह कैच ड्रॉप के साथ तीन रन्स कंप्लीट। अगले बॉल के लिए आरिफ आए, अच्छा अनीस ने फ्लिक किया, क्या डबल हो सकेगा, गुड फील्ड बाय द फील्डर, इस तरह सिंगल। लास्ट बॉल फेस करते हुए नबील इस ओवर की, क्या होगा इस बॉल पे देखते हैं, ओवर एक और बहुत ही बुलंदो बाला सिक्स। दो ओवरों में 39 स्कोर हो चुके हैं, बहुत अच्छा कैपिटलाइजेशन लास्ट ओवर में। तीसरे ओवर का पहला बॉल और वाइट बॉल, सेकंड बॉल के लिए बॉलर आए और ये एक और वाइट, थर्ड बॉल बॉलर ने कराई और अनीस भाई बीट हो गए। और सेकंड बॉल अपने ओवर का करवाएंगे और अजवा, लेकिन कैच मिस, छोटे भाई का गुड बैकअप। तीसरे लीगल बॉल के लिए बॉलर भागते हुए आ रहे हैं, बैक क्रॉस की बॉल की और नबील ने किसको स्कूप खेलने की कोशिश की लेकिन बीट होने की वजह से सिंगल। अगले बॉल के लिए बॉलर अच्छा ओवर करते हैं और अनीस का बहुत प्यारा स्ट्रेट पे सिक्स, फ्लैट सिक्स। नेक्स्ट बॉल के लिए बॉलर आए, देखते हैं इस बॉल पे क्या होता है, अच्छी जगह से स्लो बॉल, गुड बॉल है ओवर की, देखते हैं क्या होता है, अच्छा बॉल और ब्यूटीफुल कवर ड्राइव, फील्डर की मौजूदगी ना होने की वजह से चार रन। चौथे ओवर के लिए बॉलर आए, पहली बॉल नबील फेसिंग और बहुत ही लंबा वाइट और वाइट के साथ चौका, पंजा, 58 रन हो चुके हैं। लास्ट बॉल वाइट और साथ चौका आया पंजे की वजह से, पहली बॉल चौथे ओवर की और ये भी वाइट बॉल, एक्स्ट्रा से कंट्रोल करना पड़ेगा बॉलर्स को, फिर वाइट। बॉलर अपना पहला बॉल कराने में मुश्किलात का सामना करते हुए एक और वाइट बॉल और
پہلا بال لیگل جو کہ لائن میں آیا تھا لیکن لیگ امپائر کی کال نو بال. پہلا بال ابھی تک کاؤنٹ نہیں ہوا, پہلی لیگل بال کی ٹرائی کے لیے ونس اگین بالر آئے اور یہ ایک لیگل بال تھی. دوسرے بال کے لیے بالر آ رہے ہیں اور وائٹ بالر سے لائن جو ہے کنٹرول نہیں ہو رہی اور تقریباً ابھی تک پانچ وائٹیں کرا چکے ہیں. بالر پھر آئے بھاگتے ہوئے, امپائر کو کراس کیا اور ایک اور وائٹ. بالر کو چاہیے زور کی جگہ جو ہے دماغ سے بالنگ کریں. 67 سکور ہو چکا ہے کل ملا کے, 53 سے اوور اسٹارٹ ہوا تھا, ابھی تک ایک بال ہوئی ہے اور ایک بال پہ تقریباً 14 سکور آ چکا ہے اس اوور میں. دیکھتے ہیں کیا یہ لیگل دوسری بال ہوگی کہ نہیں. اور اچھا بال ایٹ لاسٹ لائن میں آئے تو بیٹس مین کو بھی دشواری ہوئی. اس بال پہ کیا ہوتا ہے, کیا یہ لیگل ڈلیوری ہوگی اور تھی تو یہ وائڈ لیکن نبیل نے پلک کر کے اس کو بھی گراؤنڈ کے باہر پھینک دیا. 6 رنز اگلی بال کے لیے بالر ہے نبیل, بہت اچھا کھیل رہے ہیں اور اچھے ہٹس کر چکے ہیں ابھی تک, تقریباً 5 ایک چھکے کرا چکے ہیں اور یہ بہت زبردست رننگ کے ساتھ 2 رنس. پانچویں بالر کے لیے بالر آتے ہوئے اور اچھی لینتھ پہ بال, اچھی لائن پہ بال, کیا رن آؤٹ ہوگا اور کیپر کا مس. چوتھے اوور کا لاسٹ بال کرانے آ رہے ہیں بالر اور وائڈ بال. لاسٹ بال کے لیے بالر اگین آتے ہوئے اور نبیل نے شاٹ ماری, ایج ہوئی لیکن سرکل کے فیلڈر کو کراس کر کے, کیا یہ چوکا ہو سکے گا یا فیلڈر روک لیں گے. اور گڈ فیلڈنگ بائی دا فیلڈر. 4 اوور 79 سکور ہوتے ہوئے اچھا سکور ہو گیا. اب 8 اووروں میں تقریباً 72 رنس چاہیے. فیصل بالنگ پہ آتے ہوئے اپنے اوور کا پانچویں اوور کا پہلا بال کرایا اور دوسری بال کے لیے بالر آئے اور اچھی جگہ بال اور ویل پلیڈ بائی انیس اسٹریٹ ان دا فیلڈر. تیسرے بال کے لیے فیصل تیار, بھاگے بال کی اور وائٹ بال. بال کرانے کے فیصل بال دوبارہ ٹرائی کی اور سنگل ہوگی یقیناً, کیا رن آؤٹ کا چانس لیں گے. نہیں, اچھا اوور کراتے ہوئے فیصل ابھی تک. نبیل فیسنگ دا فرسٹ بال آف دس اوور اور وائٹ بال. نیکسٹ بال کے لیے فیصل آئے اور ایک اور وائٹ. نیکسٹ بال کے لیے فیصل بھاگتے ہوئے آ رہے ہیں, بال کو کراس کیا, بال کی بہت ہی لمبا چھے آؤٹ آف دا گراؤنڈ. 15 بالیں کھیل کے نبیل 50 کر چکے, گڈ 50 بائے ایک اور 6. واہ, کافی لاگت بازی بالر اور بیٹس مین میں اور ویل پلیڈ بائے نبیل. کافی اچھی بیٹنگ کرتے ہوئے نبیل 50 پلس سکور کر چکے ہیں اور سلو بال کرائی اور ریڈ کرنے کے باوجود ہٹ نہیں کر سکے. 5 اوور مکمل ہو چکے ہیں, 95 سکور ہے. 6ویں اوور کے لیے لیفٹ آرم بالر واپس آئے, پہلی بال اور نیس بھائی کا پیارا شاٹ, کیا فیلڈر روک پائیں گے اور گڈ فیلڈنگ اور سنگل. نیکسٹ بال کے لیے بالر آئے اور اچھی لینتھ پہ بال. تیسرے بال کے لیے بالر آئے اور نبیل کی مس ہٹ ہوئی, کیا فیلڈر کیچ کر پائیں گے, مجھے نہیں لگتا, اور ڈراپ. اچھی بالنگ کراتے ہوئے بالر, ایک سیٹ بیٹس مین کا چانس نکلوایا تھا لیکن فیلڈر کے کیچ نہ کرنے پہ نبیل کو ایک اور چانس مل چکا ہے. انیس بھائی نے اچھا کھیلا سنگل کے لیے. بالنگ کنفرم ہوتے ہوئے 4 بالز ہو چکی ہیں. 5ویں بال کے لیے بالر آئے, تیز بال کرانے کی کوشش اور وائٹ بال. اگلے بال کے لیے بالر آئے, بال کرائی نبیل نے, اچھا کھیل دیا 4 رنز کے لیے, کور پہ چوکا. اس باؤنڈری کے ساتھ 103 سکور مجموعہ ہوتے ہوئے اوور کی لاسٹ بال بالر کروائیں گے اور بہت ہی پیارا سٹریٹ فلیٹ 6 آؤٹ آف دا گراؤنڈ, بیوٹیفل 6. 109 سکور ہوتے ہوئے بہت اعلیٰ بیٹنگ بائی نبیل. اختتام پہ 109 سکور, 7ویں اوور کے لیے بالر ہے, سلو بالر نظر آ رہے ہیں اور پہلی ڈاٹ بال. نیکسٹ بال کے لیے بالر ہے اور نویز بھائی نے بیوٹیفل کنیکٹ کیا اور گراؤنڈ کے باہر 6 رنز. نیکسٹ بال کے لیے بالر ہے, نویز بھائی کا ایک اور شاٹ اور 6 رنز. اس طرح ایک بہت ہی زبردست بیٹنگ پرفارمنس کی وجہ سے 7ویں اوور میں ہی انہوں نے میچ کنسیڈ کر دیا
और अफजल इलेवन ने पहला मैच इसी तरह जीत लिया। आई होप यू आर लाइकिंग द कॉन्टेंट, इफ़ सो लाइक करें वीडियो को और पेज को सब्सक्राइब भी करें और बेल के आइकन पे ऑल का बटन को क्लिक करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट मैच आपको नेक्स्ट व्लॉग में मिलेगा। टिल देन टेक केयर।